پاناما کا فیصلہ آنے کے بعد کوئٹا میں وزیراعلیٰ بلوچستان کی سربراہی میں وزیراعظم سے اظہار یکجہتی کے لیے ریلی نکالی گئی اور ڈھول کی تھاپ پر رقص کیا گیا۔ سپریم کورٹ کے پاناما کیس کے فیصلے پر خوشی کے اظہار کے لیے پشاور میں مسلم لیگ نواز کے کارکنوں نے جشن منایا۔ کارکنان نے مٹھائیاں تقسیم کی اور ڈھول کی تھاپ پر رقص کیا۔ سیالکوٹ میں بھی لیگی کارکنان نے جشن منایا۔ مسلم لیگ ہاؤس میں نون لیگی کارکنوں نے پاناما کے فیصلے کو جمہوریت کی فتح قرار دیتے ہوئے منایا۔ گجرات میں پاناما کیس میں وزیراعظم کے حق میں فیصلہ آنے پر مسلم لیگ نون کے کارکنوں نے ریلی نکالی اور مٹھائیاں تقسیم بھی کی گئیں۔ ڈیرا غازی خان میں بھی پاناما کیس کے فیصلے پر لیگی کارکنان نے جشن منایا اور مٹھائیاں تقسیم کی۔ ڈھول کی تھاپ پر بھنگڑے ڈالے اور پھولوں کی پتیاں نچھاور کی۔ ان شہروں کے علاوہ مظفر آباد، میرپور، کوٹلی، لوئر دیر، مظفر گڑھ اور اوٹ شریف میں بھی پاناما کا فیصلہ آنے پر نون لیگی کارکنوں نے جشن منایا۔